बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। थर्ड ईयर माद। आज हमारा इस्लामियात इख्तियारी का सबक नंबर 6 है। सबक नंबर 6 हमारा जो है वो आज हम नया सबक शुरू कर रहे हैं, सूरह बकरा मा तर्जुमा व अरबी कवायद। तो सूरह बकरा बाब दोम हमारा शुरू हो रहा है आज। तो सूरह बकरा के जो हैं आखिरी 20 रुकू हैं। इसमें नंबर 1 जो है सूरह बकरा का तारफ़ है, नंबर 2 मालूमात सूरह बकरा है, नंबर 3 सूरह बकरा के कुछ इम्तियाज़ी पहलू हैं, और नंबर 4 फ़ज़ाइल सूरह बकरा, नंबर 5 अहम मज़ामीन, नंबर 6 पर आएगा तर्जुमा तफसीर। यानी तर्जुमा आपका आता है 2 पैराग्राफ आते हैं, जिसमें से आपने एक करना होता है और 15 नंबर का होता है वो पैराग्राफ। तो आपने अच्छी तरह इसको याद करना है। अब हम पढ़ते हैं सूरह बकरा का तारफ़। तो देखें, सूरह बकरा का तारफ़ जो है ये कुरान मजीद की दूसरी और सबसे तवील सूरत है। पहली सूरत सूरह फातिहा है ना, तो कुरान मजीद में सूरह बकरा जो है ये दूसरे नंबर पर है और सबसे तवील सूरत है। इसके मुख्तलिफ़ नाम हैं, मसलन फुस्तातुल कुरान यानी कुरान का खैमा, सनामुल कुरान कुरान की चोटी। वजह तस्मिया जो है इसकी वो ये है कि बकरा के लफ्ज़ी माना गाय के हैं, क्योंकि सूरत की आयत नंबर 67 आयत नंबर 73 में एक ऐसी गाय का ज़िक्र आया है जिसको अल्लाह ताला ने ज़बह करने का हुक्म दिया था। ये एक सबक अमोज़ वाक़या है, यकीनन आपको पता ही है कि जिससे बनी इसराइल की ज़हनी और अखलाकी पस्ती का अंदाज़ा होता है, और उम्मत मुस्लिमा को इसलिए आगाह किया गया कि मुसलमान इससे इबरत पकड़ें और ये समझ लें कि जो भी ऐसा करेगा वो सज़ा का मुस्तहिक होगा, ख़्वाह वो बनी इसराइल हों या मुसलमान। अगली हेडिंग है हमारे पास ज़माने नज़ूल। ये मदनी सूरत है। इसका अक्सर हिस्सा मदीना के इब्तदाई दौर में और कुछ हिस्सा बिल्कुल आखिरी दौर में नाजिल हुआ, मसलन आयात सूद वग़ैरह। मालूमात जो है मालूमात सूरह बकरा की वो ये है कि इसके कुल 40 रुकू हैं, 286 आयात हैं और 6221 कलमात और 25,500 हरूफ, 1000 अवामिर और 1000 नवाई और 1000 ख़बरें हैं। शान नज़ूल इसका है कि इसके शान नज़ूल के बारे में दर्ज झैल चीज़ें काबिल ज़िक्र हैं। नंबर 1, मदीना पहुँचने के बाद इस्लाम का वास्ता मुशरिकीन के बजाय यहूद से था। उनकी तालीमात तौहीद और रिसालत से मुसलसल इन्हितात की वजह से अपनी असल शक्ल खो चुकी थी। इसलिए अल्लाह ताला ने इनके अकायद और हालात का तज्ज़िया किया और तनकीदी जायज़ा लिया है कि एक पैगम्बर की उम्मत के बिगाड़ की नौइयत क्या होती है। रस्मी दीनदारी के मुकाबले में हकीकी दीनदारी किस चीज़ का नाम है और खुदा की निगाह में किन चीज़ों की अहमियत है। नंबर 2, तहरीक इस्लामी नए मरहले में दाखिल हो चुकी थी। अब ये असूल व अखलाक से आगे निकल चुकी थी। एक छोटी सी इस्लामी रियासत मर्ज़ वजूद में आ गई थी। इसलिए अल्लाह ताला ने तमद्दुन, माशरत, माशियत, कानून और सियासत के मुतालिक हदायत दी ताकि इस्लाम की असास पर नया निज़ाम तश्कील दिया जा सके। आखिरी 20 रुकू इन्हीं हिदायत पर मुश्तमिल है। नंबर 3, अब मुसलमान चूँकि एक ताकत बन चुके थे, इसलिए दुश्मनी भी शदीद हो गई और पूरा अरब जो है मुसल्लह होकर मुसलमानों को ख़त्म करने के लिए दौड़ पड़ा। इस सूरत हाल में फ़िक्र व फाका, माली नुकसान, जानों का ख़तरा हो गया। इसलिए इस सूरत हाल के मुकाबले में सब्र व सबात इख्तियार करने का हुक्म दिया गया है। नंबर 4, एक नया अंसर मुनाफिकीन का पैदा हो गया। इसलिए इस अंसर की ख़तरनाकी के बारे में हिदायत भी दी गई हैं और इनकी सिफ़ात व हरकत भी बयान की गई हैं ताकि इन हमारे आस्तीन किस्म के दुश्मनों से महफूज रहा जा सके। इस ग्रोह ने बाज़ औक़ात बड़ी संगीन सूरत हाल पैदा कर दी थी, मसलन वाक़या इफ़्क वग़ैरह। ये अंसर इस्लामी माशरे में बेनकाब होता गया, हत्ता कि कुछ अरसे के बाद इसका सरगना अब्दुल्ला बिन उबई मर गया और आहिस्ता आहिस्ता ये फितना ख़त्म हो गया। सूरह बकरा के कुछ इम्तियाज़ी पहलू हैं, वो पहलू देखें। नंबर 1 कि ये कुरान की सबसे बड़ी सूरत है। नंबर 2, इसमें आयात की सरदार आयतुल कुर्सी शामिल है। नंबर 3, इसकी आयत नंबर 282 कुरान की सबसे तवील आयत है। नंबर 4, कुरान मजीद की सबसे आखिरी आयत वत्तक़ू यौमन तुरजाऊन फ़ीही इलल्लाह इसी सूरत का हिस्सा है। नंबर 5, इसकी अहादीस में बहुत ज़्यादा फ़जीलत आई है। नंबर 6, इसकी आखिरी 2 आयात की अहादीस में बहुत फ़जीलत आई है। सूरह बकरा के फ़ज़ाइल जो कि दर्ज झैल हैं। नंबर 1, कोहान कुरान। ये कुरान की कोहान है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर चीज़ की एक कोहान यानी बुलंदी होती है। कुरान की कुरान यानी सूरह बकरा है।
نمبر 2 شیطان سے نجات، اس کے پڑھنے سے شیطان سے نجات ملتی ہے۔ ارشاد نبوی ہے جو شخص دن کے وقت اپنے گھر میں تلاوت سورہ بقرہ کرتا ہے اس کے گھر میں 3 دن تک شیطان داخل نہیں ہوتا، اور جو رات کو تلاوت کرتا ہے 3 راتیں شیطان اس کے گھر میں داخل نہیں ہوتا۔ دیکھیں کتنی زیادہ فضیلت ہے۔ آج سے ہم نے اس کو پڑھنے کا اہتمام کرنا ہے انشاءاللہ۔ نمبر 3 میزان قرآن، یہ قرآن کی میزان ہے، ارشاد نبوی ہے بقرہ قرآن کی میزان ہے، اسے سیکھا کرو، اس کا سیکھنا خیر و برکت کا موجب ہے، جادوگر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ نمبر 4 آیت الکرسی کی فضیلت، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ایک آیت ایسی ہے جو تمام آیات سے افضل و اشرف ہے، وہ آیت الکرسی ہے۔ نمبر 5 برکت، سورہ بقرہ کی تلاوت باعث برکت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ بقرہ کو پڑھا کرو کیونکہ اس کا پڑھنا برکت ہے اور اس کا چھوڑنا حسرت و بدنصیبی اور اہل باطل اس پر قابو نہیں پا سکے۔ نمبر 6 آخری 2 آیات کی فضیلت، اس کی آخری 2 آیات بڑی فضیلت کی حامل ہیں۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص رات میں سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات تلاوت کرے گا تو وہ اسے کافی ہو جائیں گی۔ دوسری حدیث میں فرمایا عرش کے نیچے خزانہ ہے، سورہ بقرہ کی 2 آیات وہاں سے دی گئی ہیں، یہ کسی دوسرے نبی کے حصے میں نہیں آئیں۔ معراج کی شب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 تحفے عطا ہوئے۔ کتنے تحفے عطا ہوئے؟ 3 تحفے عطا ہوئے۔ ایک 5 نمازیں، دوسرا سورہ بقرہ کی آخری آیات، اور تیسرا امت محمدیہ کا ہر فرد سوائے مشرک کے بخش دیا جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اہم مضامین اس کے دیکھیں، اس حصہ سورہ بقرہ کے اہم مضامین درج ذیل ہیں۔ نمبر 1 تذکرہ ثلاثہ، تذکرہ گروہ ثلاثہ، اس میں کفار، منافقین اور یہودیوں کا ذکر کیا گیا اور بیان کیا گیا ہے کہ اگر یہ گروہ کس طرح خود فریبی میں مبتلا ہیں اور اپنی اصل راہ کھو چکے ہیں، کہ یہ گروہ کس طرح خود فریبی میں مبتلا ہیں اور اپنی اصل راہ جو ہے وہ کھو چکے ہیں۔ نمبر 2 حلال و حرام، اس آیت میں اسلامی ضوابط حلال و حرام بیان کیے گئے ہیں، مثلا آیت نمبر 188 تا 168 تا 173۔ نمبر 3 مثال نکاح و طلاق، اس میں نکاح و طلاق، الا خلا اور مہر وغیرہ کے مسائل بیان کیے گئے ہیں اور اسلام میں ان کی اہمیت بہت بتائی گئی ہے، مثلا آیت نمبر 228 تا 232۔ نمبر 4 رضاعت و عدت کے مسائل، اس میں رضاعت و عدت کے مسائل بیان کیے گئے ہیں، مثلا آیت نمبر 234 235۔ نمبر 5 انفاق فی سبیل اللہ، اس میں اللہ تعالیٰ نے انفاق فی سبیل اللہ کا حکم دیا اور اس کی اہمیت بیان کی ہے، مثلا آیت نمبر 261 میں۔ نمبر 6 معاشی مسائل، اس صورت میں سود، جوا، قرض وغیرہ کے مسائل تفصیل کے ساتھ بیان کیے گئے ہیں، مثلا 219 274 282 آیت میں۔ اس کے بعد عبادات، اس میں اسلام کی اہم عبادات روزہ، نماز اور حج کے متعلق تعلیمات دی گئی ہیں۔ نمبر 8 ہے اوصاف قیادت، اس صورت میں اسلامی قیادت کے اوصاف بیان ہوئے ہیں، مثلا قصہ حضرت طالوت، آیت نمبر جو ہے 247 میں۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں اس کا ترجمہ۔ یہ ہمارے مضامین اور سورہ بقرہ کا تعارف وغیرہ ہو گیا، شان نزول ہو گئے ہیں، ان کو آپ نے اچھی طرح یاد کرنا ہے۔ تو سورہ بقرہ کا ترجمہ آپ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سورہ بقرہ کے آخری 20 رکوع بما ترجمہ کے ہیں، تو پہلے جو ہمارے پاس ہے آیت نمبر 169 سے ہے، حلال پاک کھانے کا حکم ہے۔ اس میں یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، یا ایھا الناس اے لوگو کلو تم کھاؤ مما اس مال میں سے جو فی الارض زمین میں حلالا طیبا حلال پاکیزہ، اے ایمان والو تم کھاؤ اس مال میں سے جو زمین میں حلال پاکیزہ، ولا تتبعوا اور نہ تم پیروی کرو خطوات الشیطان، شیطان کے قدموں کی، انہ بے شک وہ شیطان لکم تمہارے لیے عدو مبین کھلا دشمن ہے، اور شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ انما بے شک شیطان یامرکم وہ تمہیں حکم دیتا ہے بالسوء برائی کا، والفحشاء اور بے حیائی کا، وان تقولوا اور یہ کہ تم کہو علی اللہ اللہ پر وہ بات ما لا تعلمون جو تم نہیں جانتے ہو، یعنی بے شک وہ تمہیں برائی اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے اور یہ کہ تم اللہ کے بارے میں وہ کچھ کہو جو تم نہیں جانتے ہو۔ یہ ہمارا اس آیت کا ترجمہ مکمل ہوا۔ اب عربی قواعد ہے ہمارے پاس، ان قواعد کو آپ دیکھ لیں۔ فعل مضارع ہے یامرکم، حکم دیتا ہے، صیغہ واحد مذکر غائب کا ہے اور کم اس میں ضمیر ہے۔ اس کے بعد تقولو ہے،
تو اس کا میننگ ہے تم کہو، صیغہ جمع مذکر حاضر کا ہے. لا تعلمون تم نہیں جانتے، فعل مضارع منفی ہے، صیغہ جمع مذکر حاضر ہے. اور کلو فعل امر کا صیغہ ہے، تم کھاؤ، صیغہ جمع مذکر حاضر ہے. لا تتبعوا نہ تم پیروی کرو، یہ فعل نہیں ہے اور صیغہ جمع مذکر حاضر ہے. خطوات الشیطان مرکب اضافی ہے، اور حلالا طیبا عدو مبین یہ مرکب توصیفی ہے. تو یہ آپ نے بہت اچھی طرح اس کا ترجمہ بھی یاد کرنا ہے. اور باقی جو آپ کو تفصیل بتائی ہے سورہ بقرہ کے شروع کی، یعنی سورہ بقرہ کا تعارف، معلومات سورہ بقرہ، زمان نزول، شان نزول وغیرہ اس کے، اور اس کے بعد فضائل سورہ بقرہ، یعنی سورہ بقرہ کے فضائل آپ نے، اور سورہ بقرہ کے کچھ امتیازی پہلو تھے وہ آپ نے اچھی طرح یاد کرنے ہیں. اور آخری 2 آیات کی جو فضیلت وغیرہ بتائی ہے یہ آپ نے بہت اچھی طرح یاد کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.